दोस्तों युval नोह हरारे हमारे आज के ज़माने के बहुत बड़े समाजी दानिश्वर हैं, सियासी दानिश्वर हैं। और उनकी जो किताबें थीं सेपियंस और होमो डेउस, उसने जो है वो दुनिया भर में अपनी तवज्जो हासिल की अपनी मौजू के एतबार से, और उस मौजू को पेश करने के अंदाज से बड़ी मुनफरिद किताबें थीं। हाल ही में उनकी एक नई किताब सामने आई है जिसका काफ़ी अरसे से इंतज़ार था लोगों को, नेक्सस। और ये किताब जो है इसका तर्जुमा फिक्शन हाउस कराची, फिक्शन हाउस लाहौर ने कराया है। इसके मुतरजम बुतरीस रज़ा साहब हैं। और ये नाम है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस और नया आलमी निज़ाम, पत्थर के ज़माने से एआई तक इंफॉर्मेशन नेटवर्क्स की मुख्तसर तारीख, नेक्सस। तो ये किताब जो है युval नोह हरारे को अगर आप लोगों ने सुना है कहीं, तो आपको मालूम होगा कि वो अपनी बात का आगाज़ इस किताब के हवाले से या इस मौजू के हवाले से इस एक जुमले से करते हैं कि अगर हम बहुत वाइज मैन हैं, बहुत अक्लमंद हैं, इंसान जो है सेपियंस अपने आप को कहते हैं, जिसका मतलब है दाना इंसान, बाशऊर इंसान, अक्लमंद इंसान, तो हम इतने स्टूपिड क्यों हैं? वो इस सवाल से इस बात का आगाज़ करते हैं और उस किताब का आगाज़ भी इसी से ही हुआ है। यानी वो ये कहते हैं कि हम अपनी हाथों से अपनी ही नौ की तबाही का जो सामान है वो इकट्ठा कर रहे हैं, बना रहे हैं, और उसमें रोज़ बरोज़ इजाफा कर रहे हैं। तो हम अपने आप को अक्लमंद कहते हैं, समझदार कहते हैं। तो हमारी समझदारी और अक्लमंदी जो है वो एक सवालिया निशान बन के रह जाती है आज की तारीख में। तो हमें जायज़ा लेना चाहिए कि वाकई क्या हम अपने आप को सेपियंस या दाना इंसान अगर कहते हैं तो हम हैं भी या नहीं। और इस हवाले से वो एआई के हवाले से इस पूरी किताब के अंदर जायज़ा लेते हैं। बड़ी ज़ख़ीम किताब है ये किताब जो है ये शुरू होती है असल में मालूमात के हवाले से कि मालूमात क्या है, क्योंकि इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी, एआई, मसनूई जहानत, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, ये आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस जो है आज पूरी मालूमात की बुनियाद पर, इंफॉर्मेशन की बुनियाद पर खड़ी है। तो ये इंफॉर्मेशन असल में है क्या, इसकी हकीकत क्या है, इसकी तारीफ़ क्या है, मालूमात कहते किसको हैं, फिर क्या मालूमात हक़ाइक़ होते हैं, क्या सच्चाई होती है, या मालूमात वाहिद ज़रिया होते हैं हक़ाइक़ तक या सच्चाई तक पहुँचने का। इस पर ये बहस करते हैं बड़ी खूबसूरत तरीके से। और इंसानी तारीख़ में मालूमात जो है उसका क्या है, उसकी क्या हैसियत रही है, उसका इर्तक़ा किस तरह हुआ, इंसान ने किस तरह सोचना शुरू किया, इंसान ने किस तरह इन्फॉर्मेशन इकट्ठी करनी शुरू की, और किस तरीके से इन्फॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के मुख्तलिफ स्टेप्स जो है वो बनाता चला गया। तो इसमें सबसे पहला और दिलचस्प स्टेप जो है वो कहानी है कि जब इंसान अलग अलग रहता था, जुड़ के नहीं रहता था, तो उसको ख़ानदान, नस्ल, ज़बान, ये तमाम चीज़ें जो है वो किसी चीज़ की अहमियत नहीं थी। लेकिन जब वो मिलकर रहना शुरू हुआ, इरिगेशन का दौर शुरू हुआ, ज़राअत का दौर शुरू हुआ, तो फिर उसने नस्ल भी बनाई, उसने कौम भी बनाई, उसने ज़बान भी बनाई, उसने इलाका भी बनाया। फिर उसके तहत समाजी तसव्वुरात भी डेवलप हुए, माशी तसव्वुरात भी डेवलप हुए, मजहबी तसव्वुरात भी डेवलप हुए। और उनके पीछे जो हक़ाइक़ थे, फैक्ट थे, उसके पीछे कुछ फिक्शन, कुछ कहानियाँ भी उसने बनाई ताकि लोग उस पर यकीन करें और जुड़ते चले जाएँ मुख्तलिफ़ नस्लों में और आबादियों में, इलाक़ों में, ज़बानों में, ज़ातों में। इन तमाम चीज़ों को बड़ी खूबसूरत अंदाज में बैनुल अशख़ास हकीकतें या बियॉन्ड द ह्यूमन जो रियलिटीज़ हैं वो इंसान ने कहानियाँ बनाई, और उसको जो है वो एक इतना डेवलप किया कि इंसान ने उन पर यकीन कर लिया। फिर जब आगे का दौर आया तो यही कहानियाँ दस्तावेज़ात की शक्ल इख्तियार कर गई। आज मेरे पास, आपके पास, दुनिया भर में जहाँ जहाँ भी लोग रहते हैं वहाँ उनके शनाख्ती जो है वो कागज़ात मौजूद हैं। उन कागज़ात की वजह से हम अपने आप को साबित करते हैं कि जी मेरा नाम ये है, मैं यहाँ का रिहायशी हूँ, और मैं जो है वो ये हुकूक रखता हूँ या वो हुकूक रखता हूँ। तो वो दस्तावेज़ात जो है वो कानूनी शक्ल इख्तियार करके, हालांकि ये कानूनी शक्ल भी जो एक हैवला है, अमेरिका जो है वो मुख्तलिफ़ नस्लों ने मिलकर बनाया है, लेकिन आज अमेरिकन एक कौम है। इसी तरीके से ब्रिटिश जो है या आयरलैंड है या मुख्तलिफ यूरोप के ममालिक हैं या अफ्रीका के ममालिक हैं, दुनिया इधर से उधर, उधर से इधर, इधर से उधर इंसान जाता जाता रहा है, लेकिन अब जो है वो अक़वाम की सूरत में एक नेशन स्टेट्स जो है वो बन गई है। नेशन स्टेट्स भी जो है ये बैनुल अशख़ास हकीकतें हैं, ये बियॉन्ड द ह्यूमन हकीकतें हैं, जिसका कुछ रियलिटी से ताल्लुक़ है, लेकिन हकीकतें जो इसके पीछे कहानियाँ बनाई गई हैं हुब्बुल वतनी की, जज्बे की, कुर्बानियाँ देने की, और वो बहुत सारी चीज़ें जो है वो बहुत सारी चीज़ें हकीकत पर मबनी नहीं है, या वो कहानियाँ इसलिए बनाई गई हैं कुछ वाक़यात से के पेश नज़र, ताकि लोगों को जोड़ के रखा जा सके और उनको दस्तावेज़ात की शक्ल जो है वो कानूनी दस्तावेज़ात की शक्ल दे दी। फिर ये जो कागजी शेर है, ब्यूरोक्रेसी जो है, ये जो लिखने की मेज़ है और इसके ज़रिए हुकूमत करना है। अब यहाँ देखें, रियासत आती है, फिर उसके बाद इंतज़ामिया आती है जो ब्यूरोक्रेसी कहलाती है, जो पूरे फंक्शन पर अमल करती है, किस तरीके से वो काबू में लेती है। तो ये कागजी शेर जो है इनके कमाल क्या है। ब्यूरोक्रेसी जो है वो क्या करती है, अगर ज़राअत का मसला है तो ब्यूरोक्रेट जो है वो आएगा और जनाब एक ब्रीफिंग दे देगा कि ये आदाद व शुमार हैं जी, इसमें यहाँ से अगर पानी छोड़ेंगे तो ये प्रॉब्लम हो जाएगी, वहाँ से पानी छोड़ेंगे तो ये प्रॉब्लम हो जाएगी, इतना पानी है, इतनी बारिश होगी, इतना। अब ये सारे आदाद व शुमार हैं, इसमें सच्चाई है नहीं है, इसमें ब्यूरोक्रेसी का कितना हिस्सा है,
ریاست اس کو کس طرح استعمال کر سکتی ہے اپنے مقاصد کے لیے، دوسرے لوگوں کو بتانے کے لیے کہ جی ہمیں یہ خطرہ ہے، بیرونی ملک سے فلانا خطرہ ہے، ہم یوں نہیں کریں گے تو ایسا ہو جائے گا، ایسا نہیں کریں گے تو ویسا ہو جائے گا، ہتھیار نہیں بنائیں گے تو دوسرا پھر حملہ کر دے گا۔ یہ تمام چیزیں جو ہے یہ جو ترتیب پاتی ہیں ریاست کے مفادات کے تحت، یا کچھ جو لوگ بیٹھے ہوئے اوپر حکمران جو ان کے مفادات کے تحت، بیوروکریسی ان اعداد و شمار کے ذریعے ان چیزوں کو ریئلٹی اور حقیقت میں تبدیل کر دیتی ہے۔ اس میں یقیناً کچھ نہ کچھ فیکٹ ضرور ہوتا ہوگا، لیکن کہیں نہ کہیں اس میں جو اس کے پیچھے لوگ ہوتے ہیں ان کی خواہش بھی کار فرما ہوتی ہے۔ پھر مزے کی بات یہ ہے کہ ایک بڑی اچھی اس میں باب ہے کہ غلطیوں سے پاک ہونے کا وہم بھی ہوتا ہے۔ جیسے میرے پاس اگر ایک شناختی کارڈ ہے اور مجھے اس ملک کا شناختی کارڈ مل گیا تو میں سمجھتا ہوں کہ بس یہ میرا واقعی شناختی کارڈ ہے، میری شناخت یہی ہے، میرا پاسپورٹ یہی ہے، میرا ملک یہی ہے، میرا وطن یہی ہے، میری زمین یہی ہے، میرا قوم یہی ہے، میرا ملک یہی ہے، میرے ذات برادری یہی ہے، میری زبان بولنے والے یہی ہیں۔ تو یہ غلطیوں سے پاک ہونے کا جو وہم ہے کہ میں صحیح ہوں فلاں غلط ہے، یہ بھی جو ہے وہ کاغذات کے ذریعے اور جو پالیسیز ہوتی ہیں اس کو کس طریقے سے انفارمیشن کے ذریعے، ٹیکنالوجی کے ذریعے انفارمیشن کو پھیلانے کے ذریعے، ٹی وی کے ذریعے، ریڈیو کے ذریعے، اخبارات کے ذریعے، اور آج جو ہے وہ ماس میڈیا جو ہمارا ہے اس کے ذریعے جو ہے وہ جو متبادل میڈیا ہے اس کے ذریعے جو ہے وہ پھیلایا جاتا ہے۔ تو یہ بھی بڑی زبردست چیز ہے۔ پھر جمہوریت اور آمریت اس کے اندر بہت مختصر تاریخ ہے کہ جمہوریت کیا ہوتی ہے اور آمریت کیا ہوتی ہے، اور دونوں میں یہ تمام انفارمیشن ٹیکنالوجی کو ہے زبردست طریقے سے استعمال ہوتا ہے، دونوں میں استعمال ہوتا ہے، اور یہ مجھے کہنے کی ضرورت نہیں، جس ملک میں ہم بیٹھے ہیں ہم بہت اچھی طریقے سے دیکھتے ہیں۔ پھر اس کے بعد کمپیوٹر آتا ہے۔ اب یہ جو دستاویزات ہیں، اتنی دستاویزات کہاں رکھیں گے، کن کن خانوں میں رکھیں گے، یہ فلاں خانہ ہے، یہ فلاں خانہ ہے، یہ فلاں، تو ہم نے آسانی انسان نے اختیار کی، ایک مشین ایجاد کی جس کو اس نے کمپیوٹر کا نام دیا کہ یار اتنی ساری فائلیں، اتنی سارے کاغذ کے بجائے سلیکون چپس میں جو ہے وہ اس کو محفوظ کر دو، اس کو ڈیٹا جو ہے وہ ہارڈ ڈسک میں محفوظ کر دو، تاروں کے ذریعے محفوظ کر دو، صحیح ہے، تو سلیکون چپس کے ذریعے محفوظ کر دو۔ تو کمپیوٹر آیا، اور کمپیوٹر نے کیا کیا کہ کمپیوٹر نے تمام معلومات کو ہماری منظم کرنا شروع کر دیا۔ آج ہم ایک کلک کے ذریعے کوئی بھی معلومات جو حاصل کرنا چاہیں وہ حاصل کر سکتے ہیں۔ نیٹ ورک جو ہے، یہ جو نیٹ ورکنگ ہے، پھر اس نیٹ ورکنگ کو ہم نے جوڑا سب جگہ سے۔ آج جو گلوب ہے، گلوبل ہے، گلوبل ولیج ہے نا، گوگل ہے، اور بہت سارے سرچ انجن ہیں، بہت سارے چیزیں آ گئی ہیں جس نے جو ہے وہ انفارمیشن کو ایک کر دیا۔ آج میں یہاں بیٹھا ہوں لیکن میں امریکہ کے بارے میں معلومات حاصل کرتا ہوں، امریکہ میں رہنے والا پاکستان کی کسی بھی چیز کے متعلق معلومات حاصل کر سکتا ہے۔ تو یہ نیٹ ورک جو ہیں یہ سوتے نہیں ہیں، ان کو انسان نے ایک ایجاد کیا تھا یا بنایا تھا اپنی آسانی کے لیے تاکہ وہ ڈھونڈ سکے کہ دستاویزات یا کاغذات، لیکن آہستہ آہستہ وہ ان کو خودکار بناتا جا رہا ہے، خود انتظام بناتا جا رہا ہے کہ وہ خود اپنے آپ کو منظم کریں۔ یہ بے خواب ایجنٹس ہیں۔ ہم سو جاتے ہیں، ہمارا دماغ جو ہے وہ کاربن پر مبنی ہے، تھک جاتا ہے، سو جاتا ہے، جسم تھک جاتا ہے، سو جاتا ہے، لیکن یہ سوتے نہیں ہیں، بے خواب ایجنٹس ہیں، یہ ایجنٹس ہیں، ناٹ اے ٹول۔ یہ بڑی زبردست بات کرتے ہیں ہرارے صاحب کہ اے آئی جو ہے یہ ٹول نہیں ہے۔ اگر آپ اس کو ٹول سمجھ رہے ہیں کمپیوٹر کی طرح، تو یہ ٹول نہیں ہے بلکہ یہ ایجنٹ ہے، یہ خود سے فیصلہ کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ تو نیٹ ورکنگ جو ہے وہ بعض اوقات غلط بھی ہوتی ہے، صحیح بھی ہوتی ہے۔ اگر ہم اس کو خود سے فیصلہ کرنے کی اجازت دیں تو کیا یہ ہر مرتبہ صحیح فیصلہ کرے گا؟ اس بات کی کیا گارنٹی ہے کہ یہ ہر مرتبہ صحیح فیصلہ کرے گا؟ انسان اگر غلطی کرے گا تو اس کا بھگتان ہے، وہ صحیح کر سکتا ہے، لیکن اگر نیٹ ورک غلطی کرے، مثال کے طور پہ اگر غلطی سے جنگ چھڑ جائے نیٹ ورکنگ کے ذریعے، تو پھر کیا ہوگا؟ نیٹ ورک خود سے فیصلہ کرے گی کہ فلانے ملک نے ہم پر یہ اٹیک کیا، لہذا ہم بھی اٹیک کر رہے ہیں، خود کار نظام کے اندر اٹیک کر دے، پھر کیا ہوگا؟ جبکہ حقیقت میں ایسا نہ ہو۔ تو یہ غلط فہمی بھی ہو سکتی ہے۔ کمپیوٹر کی سیاست، جمہوری طریقہ، کمپیوٹر کی کیا سیاست ہے، کمپیوٹر ہم کس طرح پابند ہوتے چلے جا رہے ہیں، اور الگورتھم یا جو لینگویج ہے اس میں ہم کس طرح پھنستے چلے جا رہے ہیں، اور سلیکون کا پردہ، سلیکون کرٹن یا سلیکون چپ، اور عالمی سلطنت یا عالمی تقسیم، ڈیجیٹل سلطنتوں کا عروج، ڈیٹا کی نو آبادیات، عالمی رابطے سے محدود دنیا تک، عالمی سطح پر ذہن و جسم کی تقسیم، کووڈ وار سے گرم جنگ ہاٹ وار تک، عالمی بندہ انسانی انتخاب۔ تو یہ ایک بڑی خوبصورت کتاب ہے، بڑی ڈیٹیل کتاب ہے، جس کے اندر اے آئی کے بارے میں آپ پڑھ سکتے ہیں۔ دنیا اس وقت اے آئی کی طرف بھاگے جا رہی ہے، ضرور جائے، انفارمیشن ٹیکنالوجی یا اس میں ترقی انسان کا حق ہے، انسان کا ذہن ہے، وہ جائے، لیکن جو علم ہمیں بیونڈ
دا اے آئی ہمیں دکھاتے ہیں کہ جب آپ وہاں پہنچ جائیں گے تو ہوگا کیا. جب آپ اس کو حاصل کر لیں گے تمام تر طاقت کو انفارمیشن کی، تو اس انفارمیشن کو استعمال کس طرح کیا جائے گا، اس انفارمیشن کو جو لوگ استعمال کرنے والے ہوں گے ان کے پیچھے مقاصد کیا ہوں گے. اور پھر یہ خودکار نظام کے تحت جب یہ کام ہوگا، جب یہ مشینیں خود سے فیصلہ کریں گی کہ اشفاق صاحب کو اگر چیٹ جی پی ٹی کی مدد سے ایک مضمون لکھنا ہے تو یہ خود سے فیصلہ کریں گی کہ کہاں کہاں سے کون کون سی معلومات اٹھا کے دینا ہے اور کہاں کہاں سے کون سی معلومات اٹھا کے نہیں دینا ہے. تو وہ پھر جب خودکار نظام کے تحت جب وہ خود مختار ہوں گی مشینیں، تو پھر ان مشینوں کے ذریعے جو معلومات اسپریڈ ہوگی، جو پھیلے گی، اس سے ہماری دنیا، اس سے ہماری تقسیم، اس سے ہمارے جو سماجی، معاشی، مذہبی، سیاسی جتنے بھی نظام ہیں، جو بنیادی نظام جو ریاست کو جوڑ کے رکھتے ہیں، انسانوں کو جوڑ کے رکھتے ہیں، اس کا کیا نقصان ہوگا یا فائدہ ہوگا، یہ کتاب اس پردے پہ سے جو اے آئی کا پردہ ہے اس کے پیچھے جھانک کر دیکھنے کی کوشش ہے. یوول نوح ہراری نے بہت خوبصورت کتاب لکھی ہے نیکسس. اس کا ترجمہ فکشن ہاؤس نے کرایا ہے، پتری صدر صاحب نے کیا ہے، آرٹیفیشیل انٹیلیجنس اور نیا عالمی نظام. اس کو آپ ضرور پڑھیے.